रे महीनों से निराला शान रमजान जी। खुशामदीद नाजरीन, आपका खैर मकदम है एक बार फिर मिदहत मुस्तफ़ा का सेगमेंट, और हमें ज्वाइन किया है नौजवान सनाखा मास्टर सुमैर कादरी ने। मैं आपका खैर मकदम करता हूँ, जजाकल्ला आप तशरीफ़ लाए। सुमैर क्या सुना रहे हैं, आगाज़ करें। बिस्मिल्लाह, सुमैर का माइक दीजिए। हुदूद ताईरे सदरा हुजूर जानते हैं कहाँ है अर्श मौला, हुजूर वो पढ़े, मैं उनकी बात करूं ये कहां मेरी औकात। मैं बता रहा हूं आप पढ़िए, मैं उनकी बात करूं, मैं उनकी बात करूं ये, मैं उनकी बात करूं ये कहां जहरा हुजूर जा मकाम फातिमा जहरा, मकाम फातिमा जहरा हुजूर जानते हैं कहाँ
ہے عرش مولا حضور جان. خوش آمدید ناظرین, آپ کا خیر مقدم ہے. آج 3 رمضان المبارک ہے, جمعہ کا مبارک دن ہے, اور آج کے دن کو نسبت ہے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیٹی کا, کائنات کی عظیم ترین خاتون, اور وہ بیٹی کہ جسے باپ نے, کیونکہ ہر باپ کے لیے بیٹی بیٹی ہوتی ہے, مگر اس باپ نے کہ جو کائنات کے سردار ہیں اپنی بیٹی کو ام ابیہا کہہ کر یاد فرمایا. خاتون جنت سیدہ پاک کی بارگاہ میں مسدس سماعت کیجئے, پھر ماسٹر سمیر سے نعت سنتے ہیں, اور وہ خانقاہی نظام والی جو نعت, جو ایک رائج تھا ہمارے یہاں نظام, جو بہت مفقود ہوتا جا رہا ہے, لیکن الحمدللہ ARY کیو ٹی وی پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہی نظام, وہی ڈسپلن, وہی انداز رائج بھی ہے, اور الحمدللہ رائج رہے گا. میں آپ کو خاتون جنت سے متعلق ایک مسدس سنانا چاہ رہا ہوں. اللہ ہرے فاطمہ کی بزرگی زہ شرف, بابا ملا تو فخر رسولان ماں سلف, شوہر ملا امیر عرب اور شہ نجف, اللہ نے حسین و حسن سے دیے خلف, دونوں امام خلق کے حاجت روا ہوئے, مشکل کشا کے بیٹے بھی مشکل کشا ہوئے. ماسٹر سمیر سے سنتے ہیں, ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے, بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشی ہے. جی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے, بیٹھا چٹائی پہ مگر عرش نشین ہے. ہر کو میسر کرا آقا اس دل کی غلامی اس در کا تو دربان بھی جبریل امین ہے. اس در کا تو دربان بھی جبریل امین ہے. ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا کہیں. خوش آمدید ناظرین, آپ کا خیر مقدم ہے. ایک بار پھر ہمارا لاسٹ سیگمنٹ ہے جو اذان مغرب سے قبل ہوتا ہے. اذان مغرب آپ کو پتا ہے براہ راست قاری نعمان نعیمی صاحب دیں گے انشاءاللہ اسٹوڈیو سے, اور روزانہ آپ کو پتا ہے دعا کے لیے مدینہ طیبہ سے ہم ایک شخصیت کو, جو مطلب ہمارا حصہ بھی ہے ARY کا, ان کو ہم زحمت دیتے ہیں, اور وہ حاجی رفیق نورانی صاحب مدینہ طیبہ کی پر نور پر کیف فضاؤں سے
معطر معطر امبر ہواؤں سے ہمیں ہمارے لیے دعا کرتے ہیں, عالم اسلام کے لیے دعائیں کرتے ہیں. حاجی رفیق نورانی صاحب کی دعاؤں کا وقت ہوا ہے مدینہ طیبہ سے, انشاءاللہ. وہ کہتے ہیں نا ابھی جو انہوں نے پڑھا, گو حاضر دربار ہیں سوال عامی, روکے ہوئے سانسیں ہیں یہاں نامی گرامی, لگتے ہیں قطاروں میں یہاں رومیوں جامی, ہر ایک کو میسر کہاں اس در کی غلامی. اس در کا تو دربان بھی جبریل امی ہے, تو اس در پہ اس در کا ایک غلام موجود ہے جسے حاجی رفیق نورانی کہتے ہیں. انشاءاللہ وہ دعائیں کریں گے, ہم بھی ان کے ساتھ دعا کریں گے. بتاتا چلوں کہ اذان مغرب کے فوراً بعد ہمارا سیگمنٹ ہوگا ناتھی نات, اور اس میں شان رمضان اے آر وائی ڈیجیٹل کے وہ چاروں ثنا خاں الحاج محمود الحسن اشرفی, محمد زہیب اشرفی, قاری محسن اور وسیم وسیع آج ہمارے ساتھ ہوں گے. ان چاروں کے ہمراہ ہم کریں گے ناتھی نات, شامل کریں گے آپ کی فرمائشیں بھی. فی الوقت دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیں, آپ اور ہم سب دعا کرتے ہیں. مدینہ طیبہ سے براہ راست دعا ہوگی حاجی رفیق نورانی صاحب. بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء وسید المرسلین نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأزواجه وصحبه أجمعين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم يا ربنا ارحمنا ارحمنا وارحم عنا وعن جميع المسلمين وجميع الحاضرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب السقر وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر واحشرنا مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا أعوذ بك من شماتة الأعداء وأذال الداء وخيبة الرجاء وزوال النعمة وفجاة النقمة يا رب العالمين. إلهي نجنا من كل هم وغم بجاه المصطفى ومولى الجميع. هب لنا في مدينته قرارا بإيمان ودفن بالباقي يا رب بالمصطفى. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرمين. الہ قادر ملک بادشاہ بے نیازا رحمت والے آقا یا ارحم الراحمین یا اللہ, گناہ گار ہیں, سیاکار ہیں, خطا کار ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے گیسوؤں کے صدقے میں, مدینہ شریف کی پر کے فضاؤں کے صدقے میں, گنبد خضرا کے صدقے میں, آقا مولا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کی خالی جھولیوں اور خالی ہاتھوں کو اپنی رحمتوں اور برکتوں سے بھرپور فرما دیجئے. ہمارے روزوں کو, عبادتوں کو قبول فرما دیجئے. پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے. بے روزگاروں کو روزیاں عطا فرما دیجئے. جو مشکلات میں ہیں رب کریم, رمضان المبارک کی برکت سے, رحمتوں سے ان کی مشکلات کو آسان فرما دیجئے. عالم اسلام پر رحم کرم اور فضل فرما دیجئے. جو مانگ سکتے ہیں وہ بھی عطا فرما دیجئے رب کریم, وہ جو نہ مانگ سکتے ہیں وہ بھی اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو عطا فرما دیجئے. بیماروں کو شفا عطا فرما دیجئے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق ہی سیدنا و نبینا و حبیبنا مولانا محمد وعلی آلہ و ازواجہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. دل کا اجالا شان رمضان.